منور شام منور صبح منور شام منور صبح منور شام منور روشن تیرا نام منور لا मताए गुरूर का सौदा फरेब सूद ज़याला अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم امه يدعون الى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر واولئك هم المفلحون صدق الله العظيم मोहतरम जनाब खालिद हुसैन बुखारी साहब सदर तहरीक मेहनत हजरत मौलाना अब्दुल जलील साहब दीगर जिम्मेदारान जमात अहदेदारान तहरीक मेहनत हाजरीन मजलिस मेरे भाइयों दोस्तों अजीजों और साथियों मुझे खुशी है कि इस मजलिस में आपसे मुलाकात का ये मौका मैसर आया है और जितना कुछ वक्त मौजूद है मैं कोशिश करूंगा कि चंद बातें वक्त और हालात की नज़ाकत को सामने रखते हुए और जमात और तहरीक की ज़रूरत को पेश नज़र रखते हुए आपकी खिदमत में अर्ज करूँ। जमात इस्लामी एक आलमगीर तहरीक है, गलबाए दीन की तहरीक है, बंदों को बंदों की खुदाई से निकालने की तहरीक है और बंदों को रब की तरफ बुलाने और उसकी बंदगी में देने की तहरीक। जमात इस्लामी इस एतबार से भी अपनी एक इनफरादियत रखती है कि ये एक लिखे हुए तहरीरी दस्तूर के तहत काम कर रही है। कोई बड़े से बड़ा हो, जिम्मेदार हो, वो भी दस्तूर का पाबंद है और हर कारकुन और इस जमात के अंदर मुतहर्रिक और फ़ाल कारकुन सब उस दस्तूर के पाबंद हैं। उसी दस्तूर की वजह से और गलबा दीन की तहरीक होने की वजह से समा और तात का एक मजबूत अल्हम्दुलिल्लाह निज़ाम है जिसमें सब लोग आपस में जुड़े हुए और बंधे हुए। दस्तूर जिन इदारों को तश्कील देता है उनमें सबसे अहम इदारा अमीर जमात का है, फिर मरकज़ी शूरा का है और उसके बाद इसी तरह इदारे तरतीब पाते हैं। दस्तूर के तकाज़ों को पूरा करते हुए जमात इस्लामी में इंतखाबात भी होते हैं, इदारे तश्कील पाते हैं, अफराद बदल भी जाते हैं, नए अफराद आ जाते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह समा और तात का निज़ाम बाकी रहता है, अपनी रूह के साथ कार फरमा रहता है और मिलजुल कर इकामत दीन की इस तहरीक को आगे बढ़ाने का जज्बा वक्त गुजरने के साथ और हर गुजरते दिन के साथ रोज़ अफजू होता है।
یہ خاص اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام ہے, اس کا احسان ہے اور اس کا فضل ہے. ورنہ ہمارے چاروں طرف جو منظرنامہ آنکھوں سے نظر آتا ہے اس میں جماعتیں عام طور پر موروثی خاندانی ہیں, آپس ہی میں لوگوں نے جماعتوں کو تقسیم کیا ہوا ہے. جب اس میں اختلاف ہوتا ہے تو لوگ اپنے اپنے گروپ بنا کر الگ ہو جاتے ہیں. تو اگر الحمدللہ یہ سب کچھ یہاں نہیں ہے تو اس کا سبب ہے الحمدللہ, کوئی اور سبب اس کا نہیں ہے. آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ مولانا سید مولانا مودودی رحم اللہ اس جماعت کے بانی, تحریک اسلامی کے نہیں, تحریک اسلامی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اس سے پہلے انبیاء سے چلی آتی ہے, لیکن ایک ایسی جماعت کے جو معروف کی تعلیم دے اور منکر سے لوگوں کو بچانے کی کوششیں کرے اور معاشرے کے اندر اللہ کی کبریائی کا ڈنکا بجائے, اس جماعت کی بنیاد مولانا سید مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے ڈالی تھی. وہ 31 سال جماعت کے امیر رہے اور پھر انہوں نے اپنی خرابی صحت کی بنا پر مرکزی شورا میں لوگوں سے معذرت کی کہ میں اپنی کام نہیں کر سکتا, مجھ سے نہیں ہوتا. تو آپ سوچ سکتے ہیں میں اس شورا میں موجود تھا کہ لوگوں نے کتنے بھاری دل کے ساتھ ان کی اس معذرت کو قبول کیا ہو. ایسے ہی ہوا مطلب. اور پھر اس کے بعد میاں طفیل محمد صاحب, ان کی معذرت قبول ہونے کے بعد ارکان نے میاں طفیل محمد صاحب کو امیر بنایا اور وہ 15 سال تک جماعت کی امارت کرتے رہے, اور اس کے بعد انہوں نے بھی مرکز شورا میں اپنا عذر پیش کیا اور رد رکت کے بعد بحث و تمیز کے بعد بالآخر لوگوں نے اس کو قبول کیا. 3 ناموں میں ان کا نام نہیں دیا اور ارکان جماعت کے نام بھی انہوں نے یہ بات کہی کہ مجھے منتخب نہ کیا جائے, لہذا ان کے بعد قاضی حسین احمد صاحب امیر بنے, جو کم و بیش 21 سال تک جماعت کی عمارت کے منصب پر, ذمہ داری کے منصب پر فائز ہیں. انہوں نے بھی اس سال پہلی جو شورا تھی اس میں اراکین شورا سے یہ کہا کہ میں نے جو کچھ بن پڑا مجھ سے میں نے کر لیا, اور بعض ایسے امور صحت کے اور عمر کے ہیں جس میں جس تحرک کی اور جستجو کی اور پرجوش ہو کر میدان عمل میں رہنے اور معاملہ فہم ہو کر سوچ سمجھ سے گزرنے اور فیصلوں تک پہنچنے کے جو مراحل ہیں, میں اس سے اپنے آپ کو کسی نہ کسی درجے میں معذور پاتا ہوں, لہذا ان کی معذرت بھی لوگوں نے قبول کی اور اراکین شورا نے 3 ناموں میں ان کا نام نہیں دیا. حالانکہ 3 نام بھی کوئی حتمی نہیں ہوتے, وہ تو ایک رہنمائی ہوتی ہے, سب کو یہ بات معلوم ہے. لوگ 4th, 5th, 6th جس کو چاہے, پورے 24,000 ارکان اگر اس وقت ہے تو کسی کو بھی اپنے رائے دے سکتے ہیں. لہذا ارکان نے اس دفعہ اس خلا کو پر کرنے کے لیے مجھے منتخب کیا ہے. آپ میں سے بیشتر لوگ, یہ بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہوگی جو مجھ سے کچھ نہ کچھ واقف ہیں. بعض لوگ زیادہ واقف ہوں گے, زیادہ عرصے سے واقف ہوں گے, اس لیے کہ 2-4 دن کی بات نہیں, مجھے بھی کم و بیش 50 سال ہو گئے ہیں اس تحریک کے ساتھ الحمدللہ کام کرتے ہوئے. جو لوگ جانتے ہیں وہ اچھا بھی جانتے ہوں گے اور خراب بھی جانتے ہوں گے, انسانی سطح پر کمزوریوں سے بھی واقف ہوں گے, اہم ممکن ہے کسی خوبی سے بھی کوئی واقف ہو. لیکن کیونکہ جماعت اسلامی میں کوئی نامزدگی نہیں ہوتی, کوئی امیدواری نہیں ہوتی, کوئی کنوینسنگ یا اینٹی کنوینسنگ نہیں ہوتی, اور اگر کسی فرد کی طرف سے بھی اس خواہش کا اظہار لوگوں کا اندازہ ہو کہ اس کے اندر بھی یہ خواہش پائی جاتی ہے, اس سے بھی بچنے کی پوری کوشش ہوتی ہے, تو انسانی سطح پر اس سے بہتر کوئی نظام ہو نہیں سکتا. جو شرائط لگائی جا سکتی ہیں, جن حدود سے محدود کیا جا سکتا ہے, اس پوری چیزوں کو پورا کرتے ہوئے ظاہر ہے کہ خلا کو پر کرنے کے لیے ایک آدمی کو منتخب کرنا ہوتا ہے. تو میں اس وقت آپ کے سامنے اپنی تمام کمزوریوں, خامیوں, کوتاہیوں کے باوجود مجسم کھڑا ہوں,
اور اس اعلان کے ساتھ کھڑا ہوں کہ جماعت نے مجھے اپنی جماعت کا امیر منتخب کیا ہے جس کا میں حلف بھی لے چکا ہوں. ظاہر ہے کہ دینی جماعت میں رشتے تو سارے دینی ہیں, قرآن و سنت کی بنیاد پر. یہ جن نعروں سے ہم نے منع کر دیا ہے کہ وقت اس وقت محدود ہے, کم ہے, یہ نعرے بھی سارے نظریاتی ہیں, دینی ہیں, ہمارے جذبوں کے ترجمان ہیں, ہمارے مستقبل کی اٹھان ہے, ہمارے ویژن کا پیمان ہے. ان تمام حوالوں سے کہ ہم کیا نعرے ان کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم کس طرف جانا چاہتے ہیں اور کن جذبوں کے ساتھ جانا چاہتے ہیں. لہذا ایک دینی تحریک کے اندر رشتے تو سارے دینی, جزیات کے اندر بھی اور کلیات کے اندر بھی, اور اس سما و طاعت کے پورے نظام کے اندر ہم سب مل جل کر آگے کی طرف بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اور کر رہے ہیں. ظاہر ہے کہ ابھی مرکزی شورا کا کوئی باقاعدہ اجلاس میرے حلف اٹھانے کے بعد نہیں ہوا ہے, تو جو بعض تنظیمی فیصلے ہوتے ہیں وہ اس اجلاس میں ہو جائیں گے جو آئندہ اجلاس ہونا ہے. سب لوگ اپنا مشورہ دیتے ہیں, تجاویز دیتے ہیں, اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں, خیر خواہی, اس کو ہم خیر خواہی کہتے ہیں, جماعت کی خیر خواہی میں بات کرتے ہیں, اور بحیثیت مجموعی جو فیصلے ہوتے ہیں سامنے آتے ہیں, مل جل کر ہوتے ہیں, ان کو پھر لوگ آگے لے کر چلتے ہیں اور جماعت کی بڑھوتری, فلاح, بہبود اور وسعت کے لیے کام کرتے ہیں. اگر تو جماعت اسلامی کوئی ایک تنظیم ہوتی, کوئی کلب ہوتا, تو کوئی مسئلہ نہیں تھا جاتا, کلیا میں گڑ پھوڑتے رہتے آپس میں بیٹھ کر بات. لیکن یہ تو ایک تحریک ہے اور ایک انقلابی تحریک ہے, اور حالات کے جبر نے ہمیں محدود کیا ہوا ہے کہ ہم پاکستان کی بات کریں, ہندوستان والے ہندوستان کی بات کریں, بنگلہ دیش والے بنگلہ دیش کی بات کریں, اور جس ملک کے اندر یہ تحریک ہے وہاں وہ اس ملک کی بات کریں, اس آئین و قانون کے مطابق جو اس ملک کا ہوتا ہے. لیکن قرآن و سنت کو کسی حدود کے اندر محدود نہیں کیا جا سکتا. یہ تو آفاقی اور عالمی اور دلوں کی دنیا اس پر راج کرنے والا ایک عنوان ہے. اس لیے ہمارے پیش نظر جو بڑا نصب العین ہے وہ تو بنیادی طور پر اللہ کی رضا کا نصب العین ہے. یہ جو آتا ہے نا قرآن پاک میں, محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوان. یہ یبتغون فضلاً من اللہ, ایک ایسی جماعت جو مسلسل اس ادھیڑ بن میں ہو کہ اللہ کی رضا حاصل ہو جائے, اس کا فضل شامل حال ہو جائے. اور حقیقت یہ ہے کہ ہم جو کام لے کر اٹھے ہیں, جس کام کا بیڑا اٹھایا ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کی تائید کے بغیر سرے سے یہ کام ہو ہی نہیں سکتا. جتنے انسانی نفوذ درکار ہیں, جتنے مادی وسائل درکار ہوں, جو چاہے آپ تذکرہ کریں, لمبی فہرست بنا لیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی تائید کے بغیر تو اس کام کو سر انجام نہیں دیا جا سکتا. اس کی تائید کی بھی دو شکلیں, ایک تو وہ جسے نصرت الہی کہتے ہیں کہ اس کام کو کرتے ہوئے طمانینت قلب ہو, انشراح صدر ہو, قدموں میں جماؤ ہو, دور تک نگاہیں دیکھتی ہوں, چاروں طرف منظر نامہ اچھا ہو, اور حالات چاہے چاروں طرف خراب بھی ہو لیکن پرامیدی کی نگاہ, تیقن اور انشراح صدر, یہ نصرت الہی ہے. اس نصرت کی وجہ سے کمزور لوگ کبھی نظر آتے, تھوڑے لوگ زیادہ دکھائی دیتے, کم جدوجہد زیادہ کا عنوان بن جاتی, خالص نصرت الہی. لیکن دوسری بات جیسے میں نے عرض کی کہ جب تبون فضلا من اللہ ورضوانا, ایک ایسی جماعت کہ جس کا ہر فرد بھی اللہ کی طرف چلنے اور بڑھنے اور اس کے فضل کی تلاش میں اور اس کی رضا اور خوشنودی کی تلاش میں لگا ہوا ہو, ایک ایسی جماعت تو بڑی بابرکت جماعت ہے. اور ایک ایسی جماعت کا امیر ہونا کا مطلب یہ کہ چاروں طرف ایسے دست و بازو ہیں جن کو اللہ کی حمایت حاصل ہے, اور وہ سب چونکہ اللہ کی رضا کے لیے کام کر رہے ہیں, اس لیے اس پوری جماعت کی تقویت کا باعث وہ بن رہے ہیں. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ ایک مضبوط جماعت سے ہم نے تمہاری مدد کی. آدمی اکیلا تنہا ہوتا ہے, لیکن اس جماعت کی وجہ سے کہ جو انہی مقاصد کے لیے, اسی نصب العین کے لیے اور خالصتاً للہ لوگ اس کے اندر مصروف ہوں, وہ بڑی قوی جماعت ہوتی.
اس کے عزائم بھی بڑے جوان ہوتے ہیں. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر جو اسلامی انقلاب لانے کی بات ہے یہ تو ہمارا ایمان ہے. اس لیے کلمہ پاکستان تک محدود نہیں, یہ کلمہ تو آفاقی ہے, عالمگیر ہے, تا قیامت ہے, رہتی دنیا تک ہے, سارے انسانوں کے لیے ہے. ابتدا اس کی ہمیں یہاں سے کرنی ہے. لیکن میرے دوستو, مقتے میں آ پڑی ہے سخن گسترانہ بات, ان رکاوٹوں کو سمجھے بغیر اور دور کیے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا کہ بالکل سامنے کھڑی. میں اگلے 15 منٹ میں اس پر بات کرنے کی کوشش کرتا ہوں.